इस्लाम से दीनी मुताल्लिक हर मालूमात। तरह की वीडियोस देखने के लिए दीनी मालूमात चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाले निशान को एक बार जरूर दबाएं ताकि जब भी हम नई वीडियो डालें वो आप तक पहुंच जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शबे बारात में मस्जिदों में जाकर नमाज़ पढ़ना, क्योंकि देखा जाता है आपके गांव में भी होता होगा कि जब रात होती है तो शबे बारात में, यानी बारात की रात, तो 15वीं शाबान, शाबान की जो 15 तारीख है उसकी जो रात है तो उसे शबे बारात कहते हैं। शाबान की 15 तारीख की जो रात है शबे बारात कहा जाता है, यानी बारात की रात। तो बहरहाल, तो शबे बारात में बाज़ हजरात जो है जाते हैं मस्जिद को और वहाँ पर जो है इबादत करते हैं, ख़ास करके जो है 15 शाबान में जो है उसकी रात में ईशा की नमाज़ वगैरह पढ़ के, खाना वगैरह खा के मस्जिद चले जाते हैं। और आजकल तो ऐसा होने लगा है कि मस्जिद इबादत के लिए छोड़िए, मस्जिद में जाकर बैठकर जो है अपनी किस्सा कहानी की बातें और इधर उधर की बातें, बेफजूल बातें, वक्त बर्बाद करते हैं। तो बहरहाल यहाँ पर ये मकसद नहीं है, मैं इंशाल्लाह इसके बारे में मुस्तकिल बताऊँगा। लेकिन यहाँ मुझे जो असल चीज़ बतानी है, इंशाल्लाह पॉइंट और ऐसी बातें पेश करूँगा जो आप ज़रूर समझ पाएंगे, गौर से सुनेंगे तो इंशाल्लाह मेरी बात को समझेंगे। शबे बारात में मस्जिद में जाकर इबादत करना, इसका क्या हुक्म है? इंशाल्लाह बिल्कुल ऐसी बातें कि जो आप समझ पाएं वो पेश करूंगा। जहां तक जायज होने की बात है, बिल्कुल जायज है, अगर आप उसका एहतमाम नहीं करेंगे, जरूरी नहीं समझेंगे, तो फिर जहां तक जायज होने की बात है आप शबे बारात में मस्जिद में जाकर इबादत कर सकते हैं। 15वीं शाबान की रात में मस्जिद में जाकर नमाज वगैरह पढ़ना, तस्बीह पढ़ना, कुरान की तिलावत करना, ये कर सकते हैं, जायज़ है। लेकिन बेहतर क्या है वो समझें, अफजल क्या है, आपके लिए अच्छा क्या है, आपका फायदा, मैं चाहता हूं कि आपका फायदा हो, मैं कभी ये नहीं चाहता कि आपका नुकसान हो जाए या आप जो है घाटे में रहें। मैं आपको वो बात बताना चाहता हूं कि जो आपके लिए अच्छा हो, आपके लिए बेहतर हो। तो अब समझने की बात यह है कि जैसा कि हदीस, एक हदीस है जो नफिल नमाज के बारे में है, नफिल नमाज अगर आप पढ़ते हैं घर में पढ़ते हैं, जैसा कि हदीस में आता है, अन जैद बिन साबित रदी अल्लाह तआला अनुमा काल काल रसूलुल्लाह सल्लम अस्सलातुल मरई फी बैतिही अफजलु मिन सलातिही फिल मस्जिदी हादा इल्ला इल्लल मक्तूबा, सिवाय फ़र्ज नमाज के। तो ये हदीस जो मैं पढ़ रहा हूँ, ये हदीस अगर आप देखना चाहें तो अबू दाऊद शरीफ में खोल कर देखिएगा, अबू दाऊद शरीफ में ये हदीस लिखी हुई है, अबू दाऊद शरीफ में 1044 पे हदीस नंबर। और इसी तरह नफिल नमाज के बारे में जो हदीसें हैं, जैसा कि आप अगर देखना चाहते हैं तो इब्ने माजा में, ये जो हदीस मैंने पढ़ी है ये हदीस इब्ने माजा में है, सफ़र नंबर 98 पर इब्ने माजा में। और इसी तरह अत-तरगीब में सफ़र नंबर 279 पे, कन्जुल उमाल खोल कर देखिए, कन्जुल उमाल जिल्द नंबर 7 सफ़र नंबर 771 पे, तहावी में सफ़र नंबर 220 पे। और इसी तरह तिरमीज़ी शरीफ खोलिए, हदीस नंबर 450 खोल कर देखिए, मिशकात शरीफ में हदीस नंबर 1300 खोल कर देखिए। इन हदीसों से ये पता चलता है, मैंने जो हवाले दिए हैं, कि नफिल नमाज घर में पढ़ना अफजल है। यहां तक के हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मस्जिद नबवी में भी अगर कोई पढ़ता है नफिल नमाज, मस्जिद नबवी में कोई नफिल नमाज पढ़ता है, फिर कोई अगर नफिल नमाज घर में पढ़ता है अपने घर में, तो मस्जिद नबवी से भी ज्यादा सवाब मिलेगा नफिल नमाज का अगर घर में पढ़ेगा। नफिल नमाज फर्ज नमाज नहीं, नफिल नमाज में सुन्नत नमाज भी दाखिल है। तो बहरहाल नफिल नमाज जो है ये अफजल यह है कि आदमी अपने घर में पढ़े। यहाँ तक के मस्जिद नबवी के बारे में आता है, जैसे कि मिरकात खोलकर देखें जिल्द नंबर 1 सफ़र नंबर 444 पे, कंजुल उमाल में हदीस मौजूद है जिल्द नंबर 3 सफ़र नंबर 555 पे, इब्ने माजा में हदीस नंबर सफ़र नंबर 101 खोल कर देखिए, जिससे पता चलता है कि मस्जिद नबवी में एक नमाज का सवाब 1000 नमाज के बराबर है। और एक हदीस में आता है 50,000 नमाज के बराबर है। और इसी तरह एक हदीस में लिखा है कि 2 लाख के बराबर, ये भी हदीसें मौजूद हैं, इस तरह के मुख्तलिफ हदीसें हैं। इतनी फजीलत है मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने की, उसके बावजूद हदीस में आता है कि अगर आप नफिल नमाज मस्जिद नबवी में न पढ़ के
اپنے گھر میں پڑھیں گے تو نفل نماز گھر میں پڑھنا آپ کے لیے افضل ہوگا، زیادہ ثواب ملے گا آپ کو، یہاں تک کہ اپنی محلے کی مسجد سے چھوڑیے مسجد نبوی، حضور کی مسجد، مسجدی، حضور کہتے ہیں میری مسجد، مسجد نبوی سے بھی زیادہ آپ کو ثواب گھر میں نفل نماز پڑھنے سے ملتا ہے، حدیث موجود ہے۔ اب ایک حدیث بتاتا ہوں، انشاءاللہ پھر مسئلے کو کیسے حل کرتا جاؤں گا۔ ایک حدیث میں آتا ہے، بالکل صحیح حدیث ہے یہ، کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام رات میں نماز پڑھتے ہیں، رات کے وقت نماز پڑھ رہے ہیں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا حضور کے سامنے سوئی ہوئی ہیں اور گھر میں چراغ بھی نہیں ہے، اندھیرا ہے اور حضور نماز پڑھ رہے ہیں، جگہ کی اتنی کمی ہے۔ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ جب حضور سجدہ کرنے آتے ہیں تو جگہ اتنا کم ہے کہ سجدہ نہیں کر پاتے ہیں، اور حضور مجھے چھوتے ہیں، میرے پیر کو چھوتے ہیں، پھر میں اپنے پیر کو اٹھا لیتی ہوں، ہٹا لیتی ہوں، حضور سجدہ کر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد میں اپنے پیر کو سیدھا کر لیتی ہوں۔ یعنی دیکھیے حدیث میں یہ آیا ہے، اب اس حدیث سے کچھ پتہ چلتا ہے، کیا پتہ چلتا ہے؟ نمبر ایک، حدیث میں ہے کہ اندھیرے کے وقت تھا، اندھیرے میں ہے، سمجھ میں آیا کہ اندھیرے میں نماز پڑھنا جائز ہے۔ جو حضرات کہتے ہیں کہ اندھیرے میں نماز پڑھنے سے نماز ہوتی نہیں ہے، غلطی پر ہیں۔ ہاں اگر قبلہ آپ کو صحیح سے معلوم نہیں ہے تو پھر اندھیرے میں نماز پڑھنا مکروہ ہوگا، اگر آپ کو قبلہ بالکل صحیح سے معلوم ہے کہ قبلہ ادھر ہی ہے تو آپ اندھیرے میں بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، مکروہ بھی نہیں ہے، اس حدیث سے پتہ چلا۔ دوسری بات، اگر نمازی کے سامنے، نماز پڑھنے والے کے سامنے کوئی عورت ہو تو اس سے نماز ٹوٹتی نہیں ہے، تب بھی نماز ہو جائے گی، ایک بات تو یہ پتہ چلا۔ دوسری بات، حضور علیہ الصلاۃ والسلام گھر میں نفل نماز پڑھ رہے ہیں، یہ نماز جو پڑھ رہے ہیں گھر میں پڑھ رہے ہیں، اور اس سے پتہ چلتا ہے حضور کا جو گھر تھا حجرہ، مسجد نبوی کا دروازہ، مسئلہ سمجھیے گا، مسجد نبوی کا دروازہ، اگر دروازہ کھول لیں گے تو حضور کا حجرہ اندر ہے، دروازہ بند کر دیں گے تو پھر حجرہ الگ ہو گیا، مسجد نبوی الگ، یعنی ایک دروازہ ہے، اگر دروازہ کھولتے ہیں تو حضور مسجد نبوی کے اندر آ جائیں گے، اور اگر دروازہ بند رکھتے ہیں تو حجرے کے اندر ہیں، یعنی سمجھنے کی بات ہے، مسجد نبوی جو ہے، حضور کا حجرہ جو تھا مسجد نبوی کو بالکل لگ کر تھا، ایک ہی دروازہ بیچ میں تھا، درمیان بیچ میں ایک دروازہ تھا، دروازہ کھولتے ہیں تو حضور کا حجرہ، دروازہ بند کر دیتے پھر مسجد نبوی شروع۔ تو بہرحال حضور نماز پڑھ رہے ہیں نفل نماز، کہاں پر؟ اپنے حجرے میں، جگہ کی اتنی کمی ہے کہ سجدہ صحیح سے کر نہیں پا رہے ہیں، حضرت عائشہ کو چھوتے ہیں، حضرت عائشہ پیر ہٹاتی ہیں، پھر حضور سجدہ کرتے ہیں، پھر چراغ بھی نہیں ہے، اندھیرے کا وقت ہے، اور حضور گھر میں اتنی تنگی ہے، اور مسجد نبوی اتنے قریب ہے کہ جس میں نماز پڑھنے کا ایک حدیث کے مطابق 1000 نماز کے برابر، ایک حدیث کے مطابق 50,000، ایک حدیث کے مطابق 2,00,000 کے برابر نماز کا ثواب ملتا ہے، اس کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں نفل نماز پڑھ رہے ہیں، اپنے گھر میں، کتنی تنگی، جگہ کی قلت، چراغ نہیں ہے گھر میں، اور حضرت عائشہ سوئی ہوئی ہیں، پھر بھی حضور ایک دروازہ کھول کے مسجد نبوی کو آتے نہیں ہیں، پھر بھی وہیں گھر میں نماز پڑھ رہے ہیں۔ تو پتہ چلا مسجد نبوی سے بھی، مسجد نبوی میں بھی نماز پڑھنے سے زیادہ ثواب گھر میں نماز پڑھنا ہے، اتنی پریشانی کے باوجود حضور گھر میں نماز پڑھ رہے ہیں۔ سمجھ میں آ رہا ہے کہ نفل نماز جو ہے یہ گھر میں پڑھنی چاہیے، اسی لیے میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کے لیے مناسب یہی ہے کہ اگر آپ شب برات میں نماز پڑھنا چاہتے ہیں، شب برات میں عبادت کرنا چاہتے ہیں، رات یعنی 15ویں شعبان کی رات میں آپ جاگنا چاہتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرنا چاہتے ہیں، تسبیح پڑھنا چاہتے ہیں، تو آپ کے لیے مناسب یہی ہے آپ اپنے گھر میں عبادت کریں، گھر میں۔ ایک اور پوائنٹ بتاتا ہوں، بات لمبی ہو رہی ہے لیکن پوائنٹ والی بات بتا رہا ہوں، اخلاص۔ انسان کے اندر جب آدمی عبادت کرے، ایک آدمی بغیر اخلاص کے نماز پڑھ رہا ہے 100 رکعت، اور ایک آدمی اخلاص کے ساتھ صرف 2 رکعت نماز پڑھ رہا ہے، تو جو بات سمجھنے کی کوشش کریں گے تو انشاءاللہ بات سمجھیں گے۔ بات لمبی ہو گئی ہے میری لیکن میں مکمل بات کروں گا انشاءاللہ۔ جو 2 رکعت اخلاص سے پڑھا ہے وہ جو 2 رکعت ہے 100 رکعت سے بھی زیادہ بھاری ہے،
زیادہ ثواب اس میں ہے، زیادہ طاقت دو رکعت میں، کیونکہ اخلاص سے پڑھی گئی ہے، اور 100 رکعت دیکھنے میں زیادہ ہے، 100 رکعت پھر بھی 2 رکعت پر بھاری نہیں، کیوں؟ اخلاص نہیں ہے۔ ارے اخلاص کسے کہتے ہیں؟ ایک مثال دے رہا ہوں، ایک انسان نماز پڑھ رہا ہے، بکری گائے وغیرہ کا جو بھیڑ وغیرہ چراتے ہیں ان کے بیچ میں نماز پڑھ رہا ہے، چاروں طرف گائے بکری ہیں اور بیچ میں نماز پڑھ رہا ہے وہ، تو اب جو وہ نماز پڑھ رہا ہے اس نماز پڑھنے والے کے دل میں یہ کبھی خیال آئے گا کہ یہ گائے یہ بکری جو مجھے دیکھ رہی ہیں میں نماز پڑھ رہا ہوں، یہ کسی کو جا کر بتائیں گی کہ یہ نماز پڑھ رہا تھا؟ کبھی خیال آئے گا؟ کبھی اس کے دل میں یہ خیال آئے گا کہ یہ لوگوں تک میری بات پہنچے گی کہ میں عبادت کرتا ہوں، میں نماز پڑھتا ہوں؟ کبھی نہیں آئے گا، کیونکہ گائے بکری کیسے بتائیں گی؟ تو پتہ چلا کہ ہمیں عبادت چھپ کر اکیلے میں کرنی ہے، ہم کو چاہیے کہ ہم اکیلے میں تنہائی میں عبادت کریں، جب لوگوں کے سامنے مسجد میں جا کر نفل نماز پڑھنے کا رواج بنائیں گے، شب برات میں، شب قدر میں مسجد میں جا کر عبادت کریں گے، ہو سکتا ہے کہ ہمارے دل میں یہ بات آ جائے کہ میں نماز زیادہ پڑھ لوں تاکہ دیکھنے والے کہیں گے کہ میں زیادہ نماز پڑھتا ہوں، لوگ مجھے نمازی کہنے لگیں گے، تو پھر اخلاص ختم۔ اگر وہی عبادت ہم اپنے گھر میں کرتے ہیں، چاہے 2 رکعت نماز ہو، بالکل اکیلے میں اللہ کے لیے پڑھ لیتے ہیں، تو پھر مسجد میں دکھا کر لوگوں کو دکھلانے کے لیے 1000 رکعت پڑھنے سے بھی یہ بہتر ہوگا۔ تو بہرحال میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اخلاص پیدا کریں اور وہ طریقہ اختیار کریں کہ جو بہتر ہو آپ کے لیے، جو شب برات ہے، شب قدر ہے، کبھی بھی صحابہ کے زمانے میں، حضور کے زمانے میں کبھی ایسا ہوا نہیں ہے کہ کوئی مسجد میں جا کر عبادت کرے، شب برات میں جا کر مسجد میں عبادت کرنا نہ صحابہ سے ثابت ہے نہ حضور سے ثابت ہے، لہٰذا عبادت ایک نفل عبادت ہے، شب برات میں عبادت ایک نفل عبادت، کوئی خاص عبادت نہیں ہے، کوئی سی بھی عبادت آپ کریے، لیکن اکیلے میں کریے، گھر میں کریے، اخلاص کے ساتھ کریے، اللہ کے لیے کریے۔ بہرحال میں نے کچھ باتیں پیش کی ہیں، اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح بات سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ چلایا جانے والا دینی تربیتی و اصلاحی چینل، آپ اس دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں، گھنٹی والے نشان کو ایک بار ضرور دبائیں، اگر آپ مسئلہ مسائل پوچھنا چاہیں تو کمنٹ میں ضرور پوچھیں، اس کا جواب مستقل ویڈیو بنا کر دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ اس چینل میں علماء اکرام کے بیانات، حمد و نعت، خوابوں کی تعبیریں، اکابر کے مجرب وظائف اور اسلام سے متعلق ہر طرح کی ویڈیوز پا سکتے ہیں۔